से, और CDE उनको रेगुलेट करती है, वही देखती है कि इसमें कोई एक्सटेंशन हुई है, कोई इलीगल कंस्ट्रक्शन हुई है, कोई और चीज़ हुई है। और जहाँ वो समझते हैं कि कोई इलीगल मास्क बनी है, कोई इलीगल कंस्ट्रक्शन हुई है, तो फिर बाकायदा नोटिस देने के बाद वो एडमिनिस्ट्रेशन की इमदाद लेते हैं और एडमिनिस्ट्रेशन उनको पूरी सपोर्ट देती है और उसमें लॉ एंड ऑर्डर का ख्याल करती है और वो चीज़ रिमूव करती है। बाकी रहा इलीगल मदरसा, तो उसको तो किसी सूरत भी बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। बाकी रहा जो जायज़ मदरसे हैं, वो हमने तमाम के तमाम को 130 के करीब हैं, जिसमें से वहाँ 127 जिसमें से हमने 100 के करीब रजिस्टर्ड कर लिए हैं, बाकी 27 का प्रोसेस चल रहा है। उन्होंने अपना सिलेबस भी बेहतर कर रहे हैं, अपनी एजुकेशन लेवल भी बेहतर कर रहे हैं, बच्चों को भी वो मॉडर्न जो एजुकेशन है उसकी तरफ भी ले जा रहे हैं। तो इस्लामाबाद में ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं, सिर्फ उन लोगों को तकलीफ़ है जिनके अपने को मफादात हैं। बाकी तमाम उलमा के साथ, क्योंकि यहाँ का डिप्टी कमिश्नर डायरेक्टर ऑफ भी होता है, सब के साथ रबते हैं, सब तावन करते हैं, और जो भी कोई मसला हुआ इंशाल्लाह हम मिल बैठ के उसको पहले भी हल करते हैं, अब भी करेंगे। बाकी रहा मसाजिद, ये जो गलतफहमी फैलाई जा रही है कि जी फलां रूट पे आती है इसलिए गिराई गई है, हाँ वो मसाजिद ज़रूर वहाँ से रिमूव की जाएंगी जो कि कई रोड या इमरजेंसी जो रोड नई सीढ़ी बना रही है, अगर उसमें वो फॉल करती हैं और वो जायज़ मसाजिद हैं तो उलमा के साथ बैठ के मशावरत करके, हमारी एडवाइजरी कमेटी है, CDA से भी हमारी बात चल रही है, तो CDA उनको अल्टरनेट जगह देगी, उसके बाद देने के बाद हम उनसे रिक्वेस्ट करेंगे और वह बखुशी वहाँ से हटाएंगे। नाज़रीन, हम जामिया हिफ्ज़ा की तालबात के साथ हैं जिन्हें आपने अपने मदरसे की हिफाजत में डंडे उठाए हुए देखा। तो आइए बात करते हैं उन तालबात से जो अपनी हिफाजत भी खुद कर रही हैं और अपने मदरसे की हिफाजत भी खुद कर रही हैं। आप ये फरमाइए कि आपको ये डंडे उठाने की ज़रूरत क्यों पेश आई? क्या मर्द बाकी नहीं रहे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगी कि तलवारें बेचकर ख़रीद लिए मुसल्ले हमने, तलवारें बेचकर ख़रीद लिए मुसल्ले हमने, मस्जिदें लुटती रहीं और हम दुआएं करते रहे। और उम्मत मुस्लिमा की जो बेटियां होती हैं, इन्हें कभी भी ये शौक़ नहीं होता कि वो बुर्का पहनकर सड़कों पर निकल आएं बग़ैर किसी वजह के। जब बेटियों को मजबूर किया जाता है कि वो सड़कों पर निकलें, तभी वो निकलती हैं। तो अब जब हम लोगों ने ये देखा कि हमारे मुसलमान भाई इतने अरसा हो चुका है वो सो रहे हैं, उनके अंदर जो जज्बा ईमान है वो बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। इससे पहले तुर्की के अंदर, इंडिया के अंदर मस्जिदें गिरती रहीं, मुख्तलिफ ममालिक के अंदर मस्जिदों पर पाबंदी लगती रही। हम लोग इसी इंतज़ार में थे कि शायद हमारे मुसलमान भाई जाग पड़े। चले उन मुल्कों के नहीं जागते तो पाकिस्तान के मुसलमान भाई जाग पड़े। लेकिन जब हमने देखा कि इनके अंदर किसी किस्म की कोई चंगारी अब बाकी नहीं रही, तब हम मजबूर होकर बाहर निकले कि शायद हमारा ये इक़दाम इन्हें जगा दे। लेकिन हमें अभी भी इनमें से कोई जागता हुआ नजर नहीं आ रहा। इसलिए अब हम ये कहेंगे कि जुर्रतों ने रख दिए खुद पाँवों के खार पर, मसलहत रस्तों पर शम्में जलाती ही रह गई। लिहाजा अब हम तंग आकर बाहर निकले हैं और हमारा मकसद लाइब्रेरी के ऊपर कब्जा करना नहीं है, बल्कि हम ये चाहते हैं कि सदर साहब हमारे मुतालिबात जो हैं वो मान लें। जिस तरह के बेटा जो होता है वो बाप से थोड़ी जिद करता है और अपने मुतालिबात मनवा लेता है, सदर साहब हमारे बाप की जगह पर हैं, तो उन्हें ये बात ज़ेब नहीं देती कि अगर हम उनसे कोई बात अपनी जिद से मनवाते हैं बाप की जगह पर उन्हें रख कर, तो उन्हें ये बात ज़ेब नहीं देती कि वो कहें कि हमारे अपनी बेटियों पर कहें कि इन पर रेड किया जाए। तो इसलिए हम लोग ये सूरत हाल जब हुई है तब हम बाहर निकले हैं, इसके अलावा हमारा बाहर निकलने का कोई। आप अपने मुतालबात बताएंगे क्या हैं? हाँ जी, हमारे मुतालिबात, पहला मुतालिबा हमारा ये है कि जो मस्जिदें गिरी हैं उनको दोबारा तामीर किया जाए, और खुसूसी जो कल परसों गिरी है मस्जिद अमीर हमज़ा, उसको दोबारा तामीर किया जाए। इसके अलावा हमें लिख कर दिया जाए कि आइंदा इस्लामाबाद यानी दारुल हुकूमत के अंदर कोई मस्जिद नहीं गिराई जाएगी। और फिर हमारा तीसरा मुतालबा ये है कि जामिया हफ्सा को जो नोटिस जारी किया गया है कि हम इसे गिरा देंगे 15 दिन के अंदर अंदर, वो नोटिस फौरी तौर पर वापस लिया जाए। इसके अलावा आपकी कोई साथी कोई बात कोई कहना चाहेंगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जहाँ तक ये बात है, ये कहा जा रहा है, अब सुनने में जहाँ तक ये बातें आ रही हैं कि मर्द कह रहे हैं हमारे होते हुए औरतों को क्या जरूरत थी बाहर निकलने की, हम हैं तो इन्हें क्या जरूरत है बाहर निकलने की, ये गैर शरई काम इन्होंने किया है। मेरा सवाल यहाँ ये है, अगर मर्द थे तो ये मस्जिदें क्यों गिराएगी?
پھر آگے سے ہمیں سننے میں یہ جواب ملا کہ اس وقت وہ وہاں نہیں تھے اس لیے گرائی گئی. میرا دوسرا سوال ان سے یہ ہے، جب ایک مسجد گرا دی گئی، انہیں پتا تو چل گیا نا مسجد گرا دی گئی، انہوں نے اس کے لیے کیا رد عمل کیا کہ دوسری نہ گرائی جاتی؟ جب دوسری گرا دی گئی ہم پھر باہر نکلے ہیں. کیا جب یہ واقعہ ہوا اس وقت کوئی 1 2 4 مرد بھی نہیں آئے آپ کے ساتھ یہاں پہ؟ جہاں آپ کی مدد کے لیے؟ یہاں پر ہم بہنیں اکیلی تھیں اور ہمارے ساتھ ہمارے اساتذہ بھی نہیں تھے. یہاں یہ ہمارا جو ہم لوگوں نے کام کیا یہ صرف طالبات نے کیا ہے. ہمارے ساتھ کوئی مرد، کوئی ہماری معلمہ باجی نہیں تھی. یہ ہم لوگوں نے خود ہی کیا، اور یہ بھی ہم نے مجبور ہو کے کیا کہ ہماری مساجد کے ساتھ اس وقت کیا کیا جا رہا ہے. یہ 4000 طالبات یہاں ہیں یہ چھوٹی سی جگہ پہ. جی ہاں کیا جی بالکل. اگر آپ کو حکومت جو ہے وہ اس کے متبادل یا اس کے ساتھ اس کی ایکسٹینشن کے لیے جگہ دے دے اور اس جامعہ کو بڑا کر دے تو کیا وہ درست ہے؟ آپ اس کے لیے تیار ہیں؟ دیکھیں، اس کو بڑا کریں تو وہ علیحدہ بات ہے، اور اس کے متبادل اگر جگہ دی جائے تو ہم کہتے ہیں کہ ہم آپ کو پارلیمنٹ کی جگہ دوسری جگہ دیتے ہیں، وہ آپ ہمیں دے دیں. کیا آپ ایسا کریں گے؟ کیا آپ کا گھر ہو اور آپ کو کہے کہ تم اس کو خالی کر دو، ہم اس کی جگہ تمہیں دوسرا گھر دیتے ہیں، تو کیا آپ اپنا گھر خود سوچئے. مشرف سے میں کہتی ہوں کہ وہ اپنا خود سوچیں کہ ان کا گھر ہو اور ان سے کوئی کہے کہ ہم آپ کو دوسری جگہ دیتے ہیں اور آپ اپنا یہ گھر خالی کر دیں، تو کیا وہ اس گھر کو خالی کر دیں گے؟ تو ہم سے ایسا مطالبہ کیوں؟ اور ایک بات یہ کہ کہا جا رہا ہے کہ یہ بات شریعت میں جائز نہیں ہے کہ کسی دوسری جگہ پر قبضہ کر لیا جائے اس طرح. تو میں یہ کہتی ہوں کہ قرآن کریم میں آیا فَاعْتَدُوا عَلَيْهِمْ بِمِثْلِ مَا اعْتَدَىٰ عَلَيْكُمْ، کہ جتنی تم پر وہ زیادتی کریں تم ان کے مثل ان پر زیادتی کرو. اب انہوں نے ہماری ایک مسجد گرائی، ہمیں یہ چاہیے تھا کہ ہم اس کی ایک اینٹ کے بدلے میں ان کے مکانات گراتے اور ان کی اس طرح کی جگہوں کو گراتے. ہم نے تو ان کی ایک ادنا سی چیز پر ابھی قبضہ کیا ہے، اور وہ بھی ہمارا قبضہ یعنی حتمی فیصلہ یہ نہیں ہے کہ ہم مسلسل اس کو اپنے قبضے میں رکھیں گے. اگر ہمارے مطالبات تسلیم کیے جاتے ہیں تو ہم چھوڑنے کے لیے تیار ہیں. تو اس کو اتنا بڑا ایشو کیوں بنایا جا رہا ہے؟ یہ جس طرح سے باجوڑ میں ہوا تھا کہ وہ ایک تصویر دکھا کے انہوں نے کہا کہ یہ جگہ ہے جہاں ٹریننگ ہو رہی ہے. آپ کے ہاتھ میں تو ڈنڈے ہیں، اگر خدا نہ خواستہ اسے ٹارگٹ بنا دیا گیا اور آپ کی شہادتیں ہوئیں تو پھر کیا ہوگا؟ دیکھیں، شہادت تو ہمارا مطلوب ہے، ٹھیک، اور ہم نے ڈنڈے کیوں اٹھائے، بات وہی ہے کہ ڈنڈے اٹھانے پر ہمیں مجبور کیا گیا ہے. ورنہ اگر اس سے پہلے 2 دفعہ یہ ہو چکا ہے کہ ہمارے اوپر ریڈ کی گئی، اس کے بعد بھی ہمیں یہ کہا جاتا ہے کہ مسلمان بھائی آ کر ہم پر ریڈ کریں اور ہم خاموش رہیں. کتنے علماء اس پاکستان کے اندر شہید کر دیے گئے. مشرف کے دور حکومت میں کتنے شہید کیے گئے. عبداللہ شہید رحمۃ اللہ علیہ کو اسی مسجد کے اندر شہید کیا گیا. اس کے علاوہ نہ جانے کتنے علماء جنہیں شہید کیا جا رہا ہے. اس کے بعد یہ کہا جاتا ہے کہ ابھی بھی ہم خاموش رہیں. کس مصلحت کے تحت اب ہم خاموش رہیں؟ سنا ہے کہ اساتذہ کے حوالے سے بھی آپ کے کچھ مطالبات ہیں کہ آپ کے اساتذہ جو ہمارے بڑے اساتذہ ہیں مولانا عبدالعزیز صاحب اور علامہ عبدالرشید غازی صاحب، ان کے اوپر انہوں نے بغیر کسی وجہ کے مقدمات بنائے ہوئے ہیں، صرف اور صرف دین کی دشمنی کی وجہ سے. تو ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ ان سے بھی فوری طور پر مقدمات جو ہیں واپس لیے جائیں. یہ فرمائیں کہ آپ کہاں تک جا سکتی ہیں یہ تحریک، اگر یہ لوگوں کو بتانا مقصود ہو کہ کہاں تک آپ رجسٹرنس دے سکتی ہیں؟ دیکھیں، اگر تو ہمارا مقصد یہی ہے کہ مسلمان بھائی جاگ اٹھیں اور اس کے بعد کسی قسم کی کوئی مسجد نہ گرے، پاکستان کے اندر اسلامی نظام قائم ہو، عدالتوں کے اندر انصاف ہو، اگر تو یہ سب کچھ ہو جاتا ہے تو ہم بیٹیوں کو کوئی ضرورت نہیں ہے کہ ہم سڑک پر نکل کے بیٹھیں. ہم آرام سے اپنے گھروں میں بیٹھیں گی. گھروں کے کام، بیٹیوں کے ذمہ گھروں کے کام ہوتے ہیں. اگر ہمارے مسلمان بھائی جاگ اٹھتے ہیں تو ہم واپس چلی جائیں گی. لیکن اگر یہ نہیں جاگتے اور ہمیں پھر مجبور کیا گیا، دوبارہ اگر یہاں پر پولیس آتی ہے تو ہم سے آپ ہر قسم کی امید رکھ سکتے ہیں. آپ میں سے کوئی اور کوئی بات کرنا چاہتی ہوں؟ ہر عمل کا رد عمل ہوتا ہے. اگر کوئی کسی کو تھپڑ مارے تو اس کے جواب میں پھر کوئی خاموش نہیں رہتا. جب یہاں پر پاکستان کے اندر صدر مشرف کی حکومت میں، دور حکومت میں MNA مولانا اعظم طارق صاحب جیسے شخصیت بھی محفوظ نہیں ہے اور ان کی شہادت پر بھی پاکستان کے مسلمان مرد جب نہیں جاگے تو ہم نے اپنی عزتوں کی حفاظت کے لیے خود ہی اٹھنا ہے اور اٹھ کے ہاتھ میں ڈنڈے لینے ہیں. ہماری کوشش ہے، انشاءاللہ ہماری امید ہے کہ اللہ تعالی ہمارا ساتھ دے گا. اور اس کے بعد دوسری بات یہ کہ ہماری حقوق نسواں بل کے ذریعے وہاں کی جو ہے نا قرآن کریم کی شکوں کو بدل کر ہماری عزتوں کو پامال کرنے کی پوری کوشش کر کے اسے لاگو کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. ہماری عزت کی چادروں کو پاؤں کے تلے روننے کی
پوری کوشش کی جا رہی ہے، لیکن مجھے بتائیں آپ کہ کہاں پر کون سا مرد سامنے آ کر پارلیمنٹ کے سامنے بولا ہے؟ کس نے اپنی جان دی؟ تو اگر یہ مرد نہیں کریں گے تو ہم پھر اٹھیں گے۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ جب مسجد امیر حمزہ کے گرد پولیس تعینات